صاحب صدر اور معزز سامعین السلام علیکم. یہ ایک سوال ہے جو قوانین فطرت کے خلاف نہیں تو کم از کم انسانی فطرت کے خلاف ضرور ہے. انسانی فطرت سیل پسندی اور نفس کی غلام ہوتی ہے. ذرا سی ڈیل دینے سے قابو سے باہر ہو جاتی ہے. اگر زندگی میں امتحانات نہ ہوتے تو شاید انسان کو اشرف المخلوقات کا مرتبہ نہ ملتا. خدا نے زندگی کو امتحان کا اور دنیا کو آخرت کی کھیتی کا ہے. یعنی جو یہاں بو گے وہ آخرت میں پاؤ گے. امتحانات سے ہی انسان میں ترقی اور مقابلے کا جذبہ بیدار ہوتا ہے. بقول غالب اگر آسانیاں ہوں تو زندگی دشوار ہو جائے. صدر محترم اگر امتحانات نہ ہوتے آج کوئی ذوق شوق سے اسکول و کالج نہ جاتا. اگر جاتا بھی تو شوق لگن سے نہ پڑھتا. جو زندگی بھر کفتاری سے گزر رہی ہے چونٹی کی چال رہتی اور سب سے بڑی بات یہ کہ انسان کے ذہن سے مستقبل کا تصور مٹ جاتا. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر امتحانات نہ ہوتے تو بہت اچھا ہوتا انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر امتحانات نہ ہوتے تو کیا کوئی چیز ایسی بھی ہوتی جو ان کے دسترس سے باہر ہوتی. یقیناً ہر چیز اپنی خیریت کھو دیتی ہے. پان اور بڑھ کے پتوں میں کوئی فرق نہ رہتا. ہیرے جواہرات راہ میں پڑے پتھروں سے ہوتے. خواہشات کبھی کسی کے دل میں پیدا نہ ہوتی. جو چیز بن مانگے ہی دستیاب ہو وہ اپنا وقت کھو دیتی ہے. قدم قدم پر ہی امتحانات کی وجہ سے دلچسپی باقی ہے. یہ امتحانات ہی تو آپ کی شخصیت کی پہچان کرواتے ہیں. نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنے خبر رہے دیکھتے اوروں کے بہ ہنر. پڑی اپنی برائیوں پہ جب نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. سامعین کرام استاد کی زندگی میں بھی قدم قدم پر امتحانات ہوتے ہیں. یہ سمجھ لینے کے وہ طالب علم کا زمانہ گزار چکے ہیں. اب ان کا کام صرف پڑھانا ہے. بل سوچ ہے غور کیا جائے تو ان کے لیے تو ہر دن ایک امتحانات ہے. طالبہ میں اس کا بھی سلوک روا رکھنا اور تمام خواہشوں کی کھوج لگانا یقیناً ایک مشکل امتحان ہے. ہر ایک صلاحیتوں کی کھوئی لگانا اور ان کو اجاگر کرنا یقیناً ایک مشکل امتحان ہے. یہ امتحان و آزمائش نہ ہوتی تو شاید آج ارسطو، سقراط، افلاطون، غالب علی، اقبال، شیکسپیئر، نیوٹن اور قائد اعظم جیسے علیم ہستیوں کی صلاحیتیں سامنے نہ آتی. اسی لیے کہا جاتا ہے نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا سو بار جب حقیقت تو لگے ہوا. تھینکس. جلدی کرو.